हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल न्यूज़ अपडेट पर। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाएं। थैंक यू फ्रेंड्स। सलामती कौंसिल ने चंद तस्वीर ऐसी पब्लिश की हैं ट्विटर पर जिससे पाकिस्तान की सियासत में एक नई बहस छिड़ चुकी है। चूंकि पाकिस्तान के खिलाफ ये लोग इखलाक से गिरी बातें करते आए हैं और करते रहेंगे, माजी में भी करते रहे। उन्हीं से मियां नवाज शरीफ साहब की इस मुलाकात का मकसद क्या है? आखिर इंडिया और अफगानिस्तान की हुकूमतें पाकिस्तान के हवाले से क्या ख्वाहिश रखती हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। मुहिब की मुलाकात नवाज शरीफ साहब से कहा गया जी बाहमी दिलचस्पी के मामलात थे। बाहमी दिलचस्पी क्या है? नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वहाँ इलाज कराने के लिए गए हैं और बाहमी दिलचस्पी क्या है? यानी किसी और आदमी से अगर वो अफ़गानिस्तान के किसी बावकार लीडर से मिलते तो ये बात तो अहम थी। जो आदमी कहता है कि पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान एक बाज़ार है, गुनाह है, गंदगी का बाज़ार है, जो उसने असल लफ्ज़ कहे वो इससे भी ज़्यादा गलीज है। वो बयान नहीं किया जा सकते। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि वो इंडियंस जो हैं वो इस वक्त नीम पागल हुए हैं। वो फिरकी की तरह घूम रहा है उनका वज़ीर ख़ारजा जयशंकर, ईरान गया है, मास्को गया है और गया है, हर कहीं घूम फिर रहे हैं। और इंडियन हुकूमत का अशरफ गनी का वायद सारा इंडियन गवर्नमेंट है। एक इत्तला ये भी है कि 3000 फौजी इंडियन गए हैं। मैं इस पर यकीन नहीं करता क्योंकि ये रिस्क वो कभी नहीं लेंगे। मेरा ख्याल है कि वो अफ़गान फ़ौजियों को ट्रेंड किया है और वो वहाँ गए हैं। उनसे हेलीकॉप्टर भी मांग रहे हैं, उनसे असला भी मांग रहे हैं, असला उन्होंने दिया भी है, पैसे भी दे रहे हैं। वही अमेरिका पे दबाव डाल रहे हैं। इसराइल की मदद भी उसमें शामिल हो सकती है, हमारे पास मालूमात नहीं है। और अमेरिकी जो हैं वो कर रहे हैं बमबारी अफ़गानिस्तान पे, अपने उनके मिडिल ईस्ट के जो अड्डे हैं और बहरी बेड़े हैं उनसे इतना दबाव वो तालिबान पर डालना चाहते हैं कि अपनी मर्ज़ी का मुआहदा कर सकें। ठीक, अब सवाल ये है कि वहाँ होनी तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट चाहिए, यानी सब लोग जिसमें शामिल हों। चीन ने पाकिस्तान में भी आज यही कहा, अमेरिका भी यही कह रहा है, तालिबान भी ये कह रहे हैं कि दूसरों को हम शामिल करेंगे। लेकिन अशरफ गनी को सदर कौन मानता है? अशरफ गनी को सदर बनाए रखना और उसकी हुकूमत को बरकरार रखना इंडियन गवर्नमेंट का इंटरेस्ट। सही, ठीक है। अब रह गई हमदुल्ला मुहिब की मुलाकात जी, तो ये नवाज शरीफ साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है। ना सिर्फ उस शख्स से मिले जिसने गंदी गालियाँ दी पाकिस्तान को, उसको तो वो सड़क पे आ रहा हो और झुककर सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब नहीं देना चाहिए। देखिए, एक आदमी है जो मुल्क से बेवफाई का मर्तकब होता है। फजलुल हक के बारे में जैसे शेर बंगाल कहा जाता है, कायद आज़म का ये ख्याल था कि 1946 के इलेक्शन में उन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत करके पाकिस्तानी काज को नुकसान पहुँचाया। ठीक, इससे पहले वो कह चुके थे एक बार कि मैं वायसराय को ये क्रिसमस के तोहफे के तौर पर पेश करता हूँ, ढाका में कहा था। वो रज़ा रब्बानी के वालिद अता रब्बानी ने लिखा है कि वो कायद आज़म अपने कब्र से बाहर निकले, कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली जो थी वो सिंध में थी, जो सिंध असम्बली है, तो वो इतना झुका, फजलुल हक रास्ते में खड़ा रहा मुलाकात के लिए, मतलबन मिजाज आदमी था, कभी इधर कभी उधर, इतना झुका कि बिल्कुल वो यानी रुकू में तकरीबन चला गया। लेकिन कायद आज़म ने आँख उठाकर भी उसकी तरफ नहीं देखा और खामोशी से चलते गए। मजम्मत वो करते नहीं थे, बुरा भला किसी को कहते नहीं थे। ये बहस नहीं छिड़ गई है, ये नवाज शरीफ की ज़िंदगी के शायद सबसे बड़ा ब्लंडर है। इसके अलावा हमारे पास सैकड़ों तफसीलात मौजूद हैं। वो मैं अर्ज़ करता हूँ कि जब वो दर्जनों वाक़यात हैं जिसमें कम अज़ कम उसने इंडिया के सॉफ्ट कॉर्नर शो किया और पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान की मुखालफत की, पाकिस्तान की हुकूमत की नहीं, पाकिस्तानी हुकूमत की मुखालफतों पे तनकीद करना, उसकी मुखालफत करना, ताकि मुबालगे से मुखालफत करना था। इसमें तो कोई अच्छी बात नहीं, ये जमहूरियत में होता ही है, सारी दुनिया में होता है। देखिए, अब्दुल बासित कहते हैं 3 बरस वो रहे इंडिया में हमारे हाई कमिश्नर। सफ़ीर को हाई कमिश्नर कहा जाता है, यानी वो लोग जो बरतानिया से जिनका ताल्लुक़ रहा है। कनाडा में भी हाई कमिश्नर होगा, इंडिया में भी हाई कमिश्नर होगा, बांग्लादेश में भी हाई कमिश्नर होगा, बरतानिया में भी हाई कमिश्नर होगा, जितने मुल्क हैं। वो कहते हैं कि, और उन्होंने ये बात अब ये पाकिस्तान में नहीं कही, किरण थापर को इंटरव्यू देते हुए कही, जिसे आज मोईदी यूसुफ ने इंटरव्यू किया, कि जज्बाती ताल्लुक़ है मोदी से, मियां नवाज शरीफ साहब का जज्बाती ताल्लुक़ है। देखिए, वो गए उसके जश्न ताजपोशी पे,
اس کو جشن کی طرح اس نے منایا اور یہ کہا کہ میں مشورہ کروں گا، لیکن اس سے پہلے کانسنٹ وہ دے چکے تھے جی۔ اچھا، حریت کا پہلا موقع تھا کہ پاکستانی وزیر اعظم حریت کانفرنس کے لیڈروں سے نہیں ملا۔ اچھا، امریکہ میں وہ امریکی سفارتکاروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، برطانوی سفارتکاروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، انڈین سفارتکاروں سے، بعض اطلاعات ہیں اسرائیلی سفارتکاروں سے بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ اب آپ پورا ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں کہ انہوں نے گجرال نے جب وہ 1996 میں حکومت سے نکالے گئے 93 میں، تو گجرال نے لکھا کہ کشمیری مجاہدین کے خلاف یہ ہماری مدد کرتے رہے۔ نواز شریف 99 میں جب وہ نکالے گئے تو مجید نظامی نے لکھا ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ شخص یاسر عرفات بن چکا ہے، یعنی امریکہ کی لائن پہ اسرائیل کے ساتھ سمجھوتا اس نے کر لیا، اس نے انڈیا سے کر لیا۔ چینی آپ کو پتہ ہے بھیجتے رہے انڈیا، اس پہ مجید نظامی صاحب بہت ناخوش تھے۔ ہاں جی، ایٹمی دھماکے پہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ ریلیکٹنٹ تھے، نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ تو کریڈٹ لیتے اس کی، وہ چھوڑے نا جی، کریڈٹ کو بات مکمل کرنے دیں۔ اس پہ الطاف غور کی کتاب میں اس کی تمام تفصیلات موجود ہیں۔ وہ تو پورا ملک اٹھ کے کھڑا ہو گیا تو کوئی چارہ ہی نہیں تھا اس کے سوا۔ ممبئی کے کیس میں اس نے پاکستان کو ذمہ دار قرار دیا، اعلانیہ ذمہ دار قرار دیا۔ ڈان لیکس کیا تھی؟ اچھا، پھر اس نے یہ پٹھان کوٹ میں واقع ہوا تھا جو گجرانوالہ میں FIR درج کی گئی جی۔ پھر اس نے کرن تھاپر کو ایک انٹرویو میں، کرن تھاپر کو تھا یا IBN کو تھا، CNN کے ساتھ جو وابستہ ہے، 1913 کی انتخابی مہم میں یہ کہا، اس سے پوچھا گیا کہ کیا پاکستان ملبس ہے انڈیا کے اندر ٹیررزم میں؟ اس نے کہا میں، پاکستانی ایجنسیاں، اس نے کہا میں اس پہ جائنٹ کمیشن بناؤں گا، جائنٹ کمیشن انڈیا اور بھارت کا۔ جنرل راحیل شریف اور ظہیر الاسلام کے ساتھ جب وہ انڈیا گیا تو وہ مسلسل قرضی زہر اگل رہا تھا پاکستانی ایجنسیوں کے خلاف، پاکستانی فوج کے خلاف، پاکستانی پالیسیوں کے خلاف۔ اب یہ دونوں آدمی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سفارتی آداب کا تقاضا یہ ہے کہ یہ دونوں نہ بولے جب وزیر ہے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ کشمیر کا ذکر کریں گے، وہ کہیں گے کہ بھئی آپ بلوچستان میں ٹیررزم کرتے ہیں، آپ تحریک طالبان پاکستان کی حمایت کرتے ہیں، ہزاروں شہری ہمارے شہید ہو گئے ہیں، بموں کے دھماکے ہو رہے ہیں، معصوم بچے مر رہے ہیں، ISI کے دفاتر پہ آپ کو پتہ بعد میں حملے ہوئے، GHQ پہ ہوا، مساجد پہ ہوئے، امام بارگاہوں پہ ہوئے، مزاروں پہ ہوئے، مینا بازاروں میں ہوئے، چرچ میں ہوئے، کوئی چیز میں، اس کا اس نے ذکر ہی نہیں کیا۔ اور اوباما کے سامنے پرچیوں پہ پڑھتے ہوئے جو بات اس نے کہی، ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے، ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے، لیکن یہ بات وہاں بیٹھ کے کیوں کہہ رہا تھا اور اس کا مفہوم کیا تھا؟ صحیح۔ ڈان لیکس میں مسئلہ کیا تھا جس کی وجہ سے اتنا ہنگامہ ہوا؟ پھر میں آپ کو ایک خبر دیتا ہوں آج، کیا؟ اور اس کی تردید نہیں کی جا سکتی، ٹھیک ہے؟ مطلب اس وقت تو بعض لوگ ہیں وہ ایسے مناصب پہ ہوتے ہیں وہ بول نہیں سکتے، لیکن جب وہ اپنا منصب سے باوقار طریقے سے سبکدوش ہو جائیں گے، ایک وقت آئے گا تو وہ اس کی گواہی دیں گے۔ جنرل باجوہ کی تقرری کے بعد جتنی میٹنگز ہوئیں اس میں مسلسل وہ انہیں قائل کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ بھارت اور افغانستان کے ساتھ ہمیں نرمی برتنی چاہیے، ٹھیک ہے، اور ریٹیلیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی جب اس نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ جو ہے پاکستان کی سرزمین، کرن تھاپر سے کہا میں پاکستان کی سرزمین استعمال نہیں ہونے دوں گا انڈیا کے خلاف، اس کا دوسرا مطلب یہ تھا کہ انڈیا کر سکتا ہے، پاکستان جو ہے جواب اگر دینا چاہے تو نہیں دے سکتا۔ اچھا، ایک آدھ واقعہ نہیں ہے، بے شمار واقعات ہیں۔ مثلاً یہ میثاق جمہوریت کیا تھا، لائیں نکالیں اس کو، اس کی 70ویں شق ہے وداؤٹ پریجڈس افغانستان اور انڈیا کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے جائیں۔ یہ میثاق جمہوریت کی ہے، میثاق جمہوریت میں لکھا ہے وداؤٹ پریجڈس کا کیا مطلب ہے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، وہ جو مرضی کرتے پھریں۔ امریکہ نے اس کا بندوبست کیا تھا، MI6 اس میں انوالو تھی، برطانوی دفتر خارجہ نے مذاکرات کرائے تھے ان دونوں کے، اور پھر مشرف کے ساتھ مذاکرات کرائے تھے اور NRO ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہ سب جو اس نے کہا پاکستانی ایجنسیوں کے خلاف، فوج کے خلاف، ممبئی کے معاملے میں، یہ پٹھان کوٹ کے معاملے میں، دوسری چیزوں کے معاملے میں، ڈان کو جو انٹرویو دیا، یہ FATF میں پاکستان پہ پابندیاں لگوانے کی بنیاد بنا، ٹھیک ہے۔
اب کچھ واقعات ہیں وہ اتنے بار دہرائے جا چکے، میں ان کا ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ بغیر ویزے کے مودی اور اس کی پوری ٹیم کا اس کے گھر پہنچنا، انہوں نے نواسی کی شادی پہ پگڑی بدلنا، ان کا خود انڈین پگڑیاں پہننا، راجستھانی پگڑیاں پہننا، جندال کا بغیر ویزے کے آنا، مری جانا، اس کا جندال کا بیٹے کو لے کے گھر جانا، اب ہمارے سفارت خانے کو اور سفیر کو مطلع کیے بغیر انڈین بزنس مین سے ملنا۔ جی رشید چودھری جو ٹی وی کو جو ادارہ کنٹرول کرتا ہے، یہ اپنا نگرانی کرتا ہے، پیمرا ہے جی پیمرا، اس کے پاس ایک انڈین گیا، اس نے کہا کہ مجھے یہ چینل کھولنے کی اجازت دی ہے وزیر اعظم نے، آپ کا نام میسج ہے۔ اس نے کہا وٹ، کیا اجازت؟ تو ریسیپروکل ہوتا ہے، پاکستانی کسی چینل کی نشریات وہاں ہو رہی ہوں، یہاں انڈین کسی چینل کو اجازت، مجھے وزیر اعظم نے اجازت دی، اس کو نکال دیا گیا رشید چودھری کو۔ اچھا، ایسا لگتا ہے کہ کوئی نفرت ہو گئی ہے اپنی قوم سے۔